بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين. ناظرین محترم، السلام علیکم. آپ کا میزبان تسلیم احمد صابری آج کی شخصیت اس خصوصی پروگرام کے ساتھ حاضر خدمت ہے. ناظرین محترم، بات یہ ہے کہ ہم اپنی تاریخ اسلام میں جب دیکھتے ہیں ان تابندہ ستاروں کو کہ جنہیں ہم سر اٹھا کر دیکھا کرتے ہیں، ان روشن میناروں کو جب ہم دیکھا کرتے ہیں، تو بہت سی شخصیات تاریخ اسلام میں ایسی ہیں جو کئی حوالوں سے بہت خاص ہیں، ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں، بہت قابل تحسین ہیں، اور ہم انہیں فالو کرتے ہیں. تاریخ اسلام میں ایسی شخصیات ہیں کہ جب ہم ان کا نام لیتے ہیں تو بڑے ادب اور احترام کے ساتھ ان کے ساتھ حضرت لگا کر اور آنکھوں کو جھکا کر ان کا نام لیا کرتے ہیں. لیکن کچھ شخصیات ایسی ہیں کہ ان کے نام کے ساتھ کچھ ایسے خواص منسوب ہو جایا کرتے ہیں کہ ہم ان کو اس نام سے پہچانا کرتے ہیں، اس لقب سے پہچانا کرتے ہیں. جس شخصیت کے لیے آج ہم یہاں پر جمع ہیں اور جنہیں خراج عقیدت، خراج محبت، خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، وہ ایک ایسی ہی ہستی ہے کہ آپ عالم اسلام میں کہیں بھی کسی بھی خطے میں لفظ اعلی حضرت کہیں، یقیناً سننے والا مخاطب سمجھ جائے گا کہ یہ نام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کے لیے یہ لفظ استعمال کیا گیا ہے. ایک تحقیق کے مطابق انسان کو جتنی صلاحیتیں دی گئی ہیں، انسان ان صلاحیتوں میں سے کم و بیش 1.5-2% استعمال کر پاتا ہے، اور باقی کم و بیش 98% یا اس سے زیادہ صلاحیتیں لے کر اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے. جب سے یہ پیمانہ ناپا گیا، پیمانے سے اس کو ناپا گیا، اس چیز کو، اس تحقیق کو ناپا گیا، ہم دیکھتے ہیں کہ نیوٹن اور آئنسٹائن کے لیے ان کی کاوش اور ان کے کارناموں کو دیکھتے ہوئے ان کے لیے کہا گیا کہ انہوں نے بہت زیادہ اپنے ذہن کو استعمال کیا، اپنی صلاحیتوں کو استعمال کیا، لیکن وہ بھی 2.5-3%، 3.5% سے زیادہ اپنی صلاحیتوں کا استعمال نہیں کر پائے. آج جس شخصیت کو ہم خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، بلا شبہ بلا مبالغہ کسی بھی شخصیت کو ناپنے کا پیمانہ، اس کے مقام اور مرتبے کو ناپنے کا پیمانہ یقیناً اس کا کام، اس کی کاوش ہوا کرتی ہے. اس کی زندگی اور اس کے حوالے سے جو اس نے کام کر رکھے ہیں، ہم اس حوالے سے اسے ناپا کرتے ہیں. اگر ہم اعلی حضرت کو دیکھتے ہیں تو یقیناً ہر شخص جو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنا چاہے، وہ اس بات کا فیصلہ کر سکتا ہے کہ اعلی حضرت ان چند شخصیات میں تاریخ اسلام کی ہوں گی کہ جنہوں نے اپنی صلاحیتوں کو بے پناہ استعمال کیا ہے اور اللہ رب العزت نے ان پر یہ کرم کیا ہے. اگر میں یہ کہوں کہ علامہ اقبال نے یقیناً انہی کے لیے یہ بات کہی تھی کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. آج ہم اس شخصیت کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں کہ آج کے دن کو نسبتیں حاصل ہیں اعلی حضرت عظیم البرکت الشاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ نے، کہ جن کی شخصیت بڑی ملٹی ڈائمنشنل ہمیں نظر آتی ہے. ہم اگر ان کی شاعری کی طرف دیکھتے ہیں، ہم ان کے علمی کمالات کی طرف دیکھتے ہیں، قرآن مجید کے ترجمے کے حوالے سے دیکھتے ہیں، فتاوی رضویہ کے حوالے سے دیکھتے ہیں، ان کے مقام اور مرتبے کے حوالے سے، اور پھر ان کی آبزرویشن، ان کی سمجھ بوجھ کے حوالے سے، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کسی مسئلے پر اعلی حضرت نے قلم اٹھایا ہے تو اس مسئلے پر پھر رہتی دنیا تک کوئی گنجائش باقی نظر نہیں آتی ہے. ایسی شخصیت پر گفتگو کرنے کے لیے ان کو خراج تحسین پیش کرنے کا مقصد آپ جانتے ہیں. یہ پروگرام آج کی شخصیت پہلے بھی پیش کیا جاتا ہے کہ ہم اس شخصیت کے علمی کمالات سے اس کچھ سیکھ سکیں، مشعل راہ بن سکے وہ شخصیت ہمارے لیے، اس طرح کہ ہم ان کے بارے میں جان پائیں تاکہ ہم ان سے کچھ سیکھیں اور اپنی شخصیت میں مزید نکھار پیدا کرنے کی کوشش کر سکیں. آج کا موضوع، آج کی شخصیت اعلی حضرت عظیم البرکت الشاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ، ہم خراج تحسین، خراج عقیدت پیش کریں گے. اس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے درمیان جو شخصیات آج اس پینل میں تشریف فرما ہے، آپ کی بہت ہی جانی پہچانی، محبوب، ہر دل عزیز شخصیات، حضرت علامہ مفتی سہیل رضا امجدی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ایک آپ کی اور محبوب شخصیت. بہت خوبصورت انداز سے آپ بھی گفتگو کرتے ہیں اور معاملات کو بہت گہری نظر سے دیکھا کرتے ہیں، حضرت علامہ مفتی محمد عامر صاحب تشریف رکھتے ہیں. میرے بائیں ہاتھ پر عالم اسلام کا وہ شناخہ تشریف فرما ہے کہ میں جسے کم و بیش
حافظ ہدایت کے بخشش کہوں تو یہ مبالغہ آرائی نہیں ہوگی. بہت خوبصورت انداز سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ثنا اور توصیف کرتے ہیں، آپ کے دلوں میں بستے ہیں الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں عالم اسلام کا ایک اور بہت خوبصورت ثناخواہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا، کہ جو نعت لکھتا بھی ہے، نعت پڑھتا بھی ہے، اور نعت لکھنے کے حوالے سے ایک شاعر کے حوالے سے بھی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نعت گو کے حوالے سے بھی، اور نعت کے محقق کے حوالے سے بھی آج ہم نے انہیں دعوت دی ہے. آپ کی بہت ہی جانی پہچانی ہر دل عزیز محبوب شخصیت سید سبیع الدین سبیع رحمانی صاحب، السلام علیکم. آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، اس پروگرام کو رونق بخشی ہے. آغاز کرتے ہیں تعارف سے. تعارف اگر ہم اس شخصیت کے بارے میں پہلے یہ جان لیں وہ کب پیدا ہوئے، کہاں تعلیم حاصل کی، اگر مختصراً یہ تمام چیزیں، تو ہمیں ان شخصیت کا ایک خاکہ بنانے میں آسانی ہو جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. السید امام اسلام الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ، ان شخصیت کو ہم دیکھتے ہیں، اس شخصیت کو، اس ذات کو، تو ہمیں مطلب یوں سمجھ لیجئے کہ سمجھنے میں دشواری ہوتی ہے کہ ہم ان کی زندگی کا کون سا احاطہ سامنے لائیں، ان کے علوم کا کون سا گوشہ ہے جس پر احاطہ کرتا ہے، ہاں کون سا گوشہ جو ہے وہ ہم سامنے لائیں. یقیناً جو ہے سب سے پہلے میں تعارف کراتا چلوں کہ سب سے پہلے ان کی جو ولادت ہوئی ہے وہ بریلی کے شہر محلہ، بریلی کے محلہ جسودی میں ان کی ولادت ہوئی ہے، اور 1856 میں ان کی ولادت ہوئی، اور اس کو اگر ہم سن عیسوی میں، سن ہجری میں لے جائیں تو 1272 میں ہوئی ہے، اور آپ کی وفات مبارکہ جو ہے وہ سن عیسوی کے اعتبار سے 1340 میں ہوئی ہے، اور 1921 میں ہوئی ہے، اور سن ہجری کے اعتبار سے جو ہے وہ 1340 میں ہوئی ہے. اور آپ نے جو ہے وہ پیدا ہونے کے بعد جو آپ کا لڑکپن کا دور تھا اور تعلیم و تربیت کا دور تھا، آپ کے والد محترم مولانا نقی علیہ رحمہ جو کہ آپ کے والد محترم تھے اور اس وقت کے، اس دور کے بہت بڑے عالم تھے.